बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MD गोज़र नॉल में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हज और जिल हज के बाबरकत महीने से मुताल्लिक चंद अहम सवालात और जवाबात पर। आइए सीखते हैं हज के बारे में ज़रूरी और फ़ायदेमंद मालूमात। सवाल: जिल हज के महीने में नाजिल होने वाला मशहूर खुतबा कौन सा है? जवाब है, ये खुतबा हिज्जतुल विदा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 जिल हज को मैदान अरफात में दिया। ए लोगो, तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा बाप एक है। सवाल: कुरान में किन रातों की कसम खाकर जिल हज का जिक्र किया गया? जवाब: जिल हज की इब्तदाई 10 रातों की कसम अल्लाह ताला ने कुरान में खाई है। कसम है फजर की और 10 रातों की। सूरह फजर आयत नंबर 1 से 2। तफसीर इब्ने अब्बास रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया, ये 10 रातें जिल हज की हैं। सवाल: जिल हज में किस दिन रोजा रखने से 2 साल के गुनाह माफ होते हैं? जवाब है, यौम अरफा यानी 9 जिल हज के रोजे से एक पिछले और एक आने वाले साल के गुनाह माफ होते हैं। अरफा के दिन का रोजा पिछले और अगले साल के गुनाहों का कफारा है। सवाल है, वो कौन सा ख्वाब था जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिल हज में देखा? जवाब है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने का हुक्म देखा। ए मेरे बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, तुम क्या कहते हो? सूरह सॉफ़ात आयत नंबर 102। सवाल है, कुर्बानी का आगाज सबसे पहले किस पैगंबर के दौर में हुआ? जवाब है, कुर्बानी का आगाज हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों हाबील और काबील से हुआ और उन दोनों ने कुर्बानी पेश की तो एक की कुर्बानी कबूल हुई और दूसरे की ना हुई। सूरह मुआइदा आयत नंबर 27। सवाल है, सिर्फ जिल हज में अदा होने वाला एक अहम रुकन इस्लाम में कौन सा है? जवाब है, हज, जो साल में सिर्फ जिल हज के मखसूस दिनों में अदा होता है और लोगों पर अल्लाह के लिए हज फर्ज है उन पर जो उस तक पहुंचने की ताकत रखते हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 97। सवाल है, जिल हज में हज का सबसे बड़ा रुकन कौन सा है? जवाब है, अरफात में वकूफ, जो हज का सबसे अहम रुकन है। अल हज अरफा यानी हज तो अरफा है। सवाल है, वो कौन से दिन हैं जो हज के अयाम कहलाते हैं? जवाब है, 8 जिल हज यानी यौम तरविया से 13 जिल हज तक के दिन। तफसीर इब्ने कसीर में अयाम हज की वजाहत की गई है। सूरह बकरा आयत नंबर 203। सवाल है, जिल हज की किस तारीख को यौमुन नहर कहा जाता है? जवाब है, 10 जिल हज को यौमुन नहर यानी कुर्बानी का दिन कहा जाता है। बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। सूरह कौसर आयत नंबर 2। सवाल है, कुरान में कुर्बानी के जानवरों के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है? जवाब है, बदन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जो बड़े कुर्बानी के जानवरों के लिए है और हमने तुम्हारे लिए कुर्बानी के ऊंट मुकर्रर किए जो तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों में से हैं। सूरह हज आयत नंबर 36। सवाल है, यौम तरविया जिल हज की कौन सी तारीख को कहते हैं? जवाब है, 8 जिल हज को यौम तरविया कहा जाता है जब हजाज मना रवाना होते हैं। सवाल है, हज के दौरान किन दिनों में कंकरियां मारी जाती हैं? जवाब है, 10, 11, 12 और अगर क़याम हो तो 13 जिल हज को रमी की जाती है। सवाल है, अयाम तशरीक किन 3 दिनों को कहा जाता है? जवाब है, 11, 12 और 13 जिल हज के दिन अयाम तशरीक कहलाता है और अल्लाह को याद करो गिनती के चंद दिनों में। सूरह बकरा आयत नंबर 203। सवाल है, वो कौन सा दिन है जो ईद उल अकबर कहलाता है? जवाब है, 10 जिल हज यानी ईद उल अज़हा को ईद उल अकबर कहा जाता है। सूरह तौबा आयत नंबर 3। सवाल है, यौम अरफा के दिन दुआएं किस मकाम पर ज्यादा कबूल होती हैं? जवाब है, मैदान अरफात में दुआएं सबसे ज्यादा कबूल होती हैं। यौम अरफा में सबसे बेहतरीन दुआ अरफा के दिन की है। सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कितने हज अदा किए? जवाब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में सिर्फ एक हज अदा किया जिसे हिज्जतुल विदा कहा जाता है।
حضرت جابر بن عبداللہ رضی تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی حج کیا جو حجۃ الوداع تھا۔ سوال ہے، یوم عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ کن بندوں پر فخر کرتا ہے؟ جواب ہے، اللہ تعالیٰ میدان عرفات میں وقوف کرنے والے حاجیوں پر فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ عرفات کے دن حاجیوں پر فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے۔ سوال ہے، حج کا خطبہ کس دن اور کہاں دیا جاتا ہے؟ جواب ہے، حج کا خطبہ 9 ذی الحج کو میدان عرفات میں دیا جاتا ہے۔ حضرت جابر رضی تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرفہ کے دن میدان عرفات میں خطبہ دیا۔ سوال ہے، کیا غیر حاجی بھی یوم عرفہ کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ جواب ہے، جی ہاں، غیر حاجیوں کے لیے بھی یوم عرفہ کا روزہ رکھنا مستحب ہے اور اس کا بڑا ثواب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یوم عرفہ کا روزہ گزشتہ اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ سوال ہے، حج کے ارکان کی ادائیگی کا آغاز ذی الحج کی کس تاریخ سے ہوتا ہے؟ جواب ہے، حج کی عملی ادائیگی 8 ذی الحج سے شروع ہوتی ہے، جسے یوم ترویہ کہتے ہیں۔ سوال ہے، قربانی کے دن کتنے ہوتے ہیں؟ جواب ہے، قربانی 3 دن کی جاتی ہے، 10، 11 اور 12 ذی الحج کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمام ایام تشریق قربانی کے دن ہیں۔ سوال ہے، ذی الحج کی ابتدائی 10 راتوں میں عبادت کی کیا خاصیت ہے؟ جواب ہے، ان 10 راتوں کی عبادت اللہ کے نزدیک بہت افضل اور باعث اجر ہے۔ فجر کی قسم اور 10 راتوں کی قسم، سورۃ الفجر آیت نمبر 1 سے 2۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک ان دنوں کے عمل سے بڑھ کر کوئی عمل افضل نہیں۔ سوال ہے، کس دن شیطان کو کنکریاں مارنا واجب ہوتا ہے؟ جواب ہے، 10 ذی الحج کو جمرہ عقبہ پر کنکریاں مارنا واجب ہے۔ حضرت جابر رضی تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10 ذی الحج کو جمرہ عقبہ پر 7 کنکریاں ماری۔ سوال ہے، حج کے دوران کتنی بار طواف کیا جاتا ہے؟ جواب ہے، حج کے دوران کم از کم 3 طواف کیے جاتے ہیں، طواف قدوم، طواف افاضہ اور طواف وداع۔ سوال ہے، عرفہ، مزدلفہ اور منی میں قیام کس ترتیب سے کیا جاتا ہے؟ جواب ہے، پہلے عرفہ، پھر مزدلفہ اور آخر میں منی میں قیام کیا جاتا ہے۔ حضرت جابر رضی تعالیٰ عنہ نے حجۃ الوداع کی تفصیل میں یہی ترتیب بیان کی ہے۔ سوال ہے، حج کے موقع پر سب سے پہلا طواف کون سا ہوتا ہے؟ جواب ہے، حج کے موقع پر سب سے پہلا طواف طواف قدوم ہوتا ہے، جو مکہ پہنچ کر کیا جاتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ پہنچ کر طواف قدوم کرتے تھے۔ سوال ہے، حج بدل کی اجازت کن شرائط پر دی گئی ہے؟ جواب ہے، اگر کوئی شخص خود حج نہ کر سکے تو کسی کو حج کی اجازت دے سکتا ہے، بشرطیہ وہ بالغ، عاقل اور آزاد ہو۔ امام مالک کی کتاب الموطا میں اس کا ذکر آیا ہے۔ سوال ہے، قرآن پاک میں حج کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے، قرآن میں حج کا ذکر تقریباً 10 مقامات پر آیا ہے، خاص طور پر سورۃ البقرہ آیات نمبر 196 اور 197 میں حج کی تفصیل دی گئی ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 196 سے 197۔ سوال، لبیک اللہم لبیک کا ورد سب سے پہلے کس نے شروع کیا؟ جواب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے لبیک اللہم لبیک کا ورد شروع کیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ یہ دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائیں۔ سوال ہے، قربانی کے جانور میں کون کون سی شرطیں ہونی چاہیے؟ جواب ہے، جانور کو صحت مند، عمر رسیدہ اور بیماری سے پاک ہونا چاہیے۔ حدیث میں آیا ہے کہ جانور میں کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے۔ سوال ہے، میدان عرفات کا خطبہ کب اور کتنے الفاظ پر مشتمل تھا؟ جواب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرفہ کے دن خطبہ دیا جو مختصر لیکن جامع تھا، تقریباً 50 الفاظ پر مشتمل۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے۔ سوال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کے دوران کن بنیادی حقوق کا اعلان کیا؟ جواب ہے، حج کے دوران بھائی چارہ، عدل اور اللہ کا خوف بنیادی حقوق ہیں۔
حجۃ الوداع کے خطبے میں بیان ہوا ہے۔ سوال ہے ایام تشریق میں کھانے پینے کا کیا حکم ہے؟ جواب ہے ایام تشریق میں کھانے پینے کی اجازت ہے اور قربانی کرنا سنت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایام تشریق میں کھانا پینا جائز ہے۔ سوال ہے حج اور قربانی کی عبادات میں اللہ تعالیٰ کا تقوی کیسے ظاہر ہوتا ہے؟ جواب ہے اللہ کا تقوی رکھنے والا بندہ ان عبادات میں خلوص اور اطاعت سے اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے۔ واللہ علی الناس حجۃ البیت من استطاع الیہ سبیلا، سورۃ آل عمران آیت نمبر 97۔ سوال ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی یاد کو مسلمان کس طرح مناتے ہیں؟ جواب مسلمان عید الاضحیٰ کے دن قربانی کر کے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی یاد مناتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قربانی کا دن ایام تشریق میں ہوتا ہے۔ پیارے ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ ہمیں حج کی سعادت عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکریہ۔